تاکہ بینچز بنیں گے تو ایک جو ہائی کورٹ میں کمپیکٹ فارم میں ان کو ساری چیزیں لاہور میں ملتی ہیں وہ اسکیٹر ہو جائیں گے۔ یہ بتائیے کہ 150 سال تقریبات کے حوالے سے آپ کیا چونکہ وہ فوت ہو کر کے ہیں اور اس میٹ میں تو پیسے